बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। तो कैसे हैं आप सब। आज हम बनाएंगे रमज़ान स्पेशल बहुत ही मज़ेदार से चिकन पोटैटो क्रॉकेट्स, जो बहुत ही ज़्यादा बजट फ्रेंडली है। बहुत ही कम चीज़ों से, बहुत ही कम मसालों से ये बेहतरीन सी रेसिपी बन के तैयार होगी। तो ये रेसिपी जो है आप इसको बना के स्टोर भी कर सकते हैं और पूरा रमज़ान इसको आप इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हमने लिया है 2 चम्मच हमने लिया है ऑयल में हमने एक बड़े साइज़ का प्याज डाल दिया है। अगर छोटे साइज़ के प्याज हैं तो आप 2 डाल दें। तो इसको हमने हल्का सा फ्राई करना है। इसको हमने गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा ही इसको फ्राई करना है ताकि ये लाइट पिंक कलर का ये हो जाए। तो इसको हमने इस तरह से अच्छे से फ्राई कर लेना है। प्याज को आपने चॉप करना है, स्लाइस में नहीं कट करना है। इस तरह से बारीक बारीक सा आपने इसको चॉप कर लेना है। तो अब हमने इसमें लहसुन के जवे डालने हैं। लहसुन के मैंने 2 से 3 अदद जवे लिए थे, उनको हमने अच्छे से चॉप कर लिया था। छुरी की मदद से बारीक बारीक सा चॉप किया था और इसको भी इसके साथ तकरीबन 1 से 1.5 मिनट तक हमने इसको फ्राई करना है ताकि इसकी खुशबू जो है अच्छे से आना शुरू हो जाए। तो ये देखिए कितनी सिंपल सी चीज़ें हैं, आपके घर में ही मौजूद होती हैं। तो रमज़ान में ये लाइट मसालों वाली आप जो है रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। पकोड़े, समोसे, रोल तो सभी खाते हैं, लेकिन ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब इसमें मैंने 1 कप बॉयल चिकन डाल दिया है, उसको श्रेडेड कर लिया था। तो 1 कप चिकन यानी कि 2 से 3 बोटियाँ थी चिकन की बोनलेस, उसको नमक और काली मिर्च डाल के मैंने बॉईल कर लिया था और इसके इस तरह से छोटे छोटे से मैंने पीसीस कर लिए थे। तो ये थोड़ा सा ही चिकन है, ज़्यादा चिकन नहीं है। इससे आपके 10 से 15 अदद कबाब जो है, क्रॉकेट्स जो हैं, ईज़िली बन जाएंगे। तो इसको हमने अच्छे से इसके साथ थोड़ा सा फ्राई कर लिया है। नमक डालेंगे इसमें हस्बे ज़रूरत। अब इसमें डाल देंगे काली मिर्च का पाउडर 1 चाय का चम्मच। साथ ही इसमें डाल देंगे कुटी हुई लाल मिर्च 1 चाय का चम्मच। बस ये मसाले ही जाएंगे इसमें, स्पाइसेस जो हैं यही जाएंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आपको ये स्पाइसेस ज़्यादा लग रहे हैं तो आप कम कर सकते हैं, लेकिन आगे जो इसका प्रोसीजर है उस लिहाज से इतने ही इसमें मसाले जाने चाहिए, क्योंकि थोड़ा सा तीखापन भी इसमें बहुत ही मज़े का लगेगा। तो अब 1 अदद मैंने शिमला मिर्च ली है, उसको मैंने बारीक बारीक सा काट लिया था। तो उसको भी साथ हमने अच्छे से फ्राई कर लिया है। ये देखिए तमाम चीज़ें अच्छी से हमने मिक्स कर ली हैं। इसको अच्छे से हमने देखे मिक्स कर लिया है। सब मिक्सचर जो है कितना ज़बरदस्त सा तैयार हो रहा है। अब सॉस तो हर घर में मौजूद होती है, तो इसमें मैं डाल दूंगी 1 से 1.5 चम्मच सोया सॉस और 1 खाने का चम्मच इसमें डाल दूंगी सिरका। इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा, बहुत ही टेस्टी ये बनेंगे। और इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब आप चाहें तो मटेरियल को प्लेट में निकाल सकते हैं, लेकिन मैं जो है इस मटेरियल को साइड पे कर दूंगी, क्योंकि एक ट्रिक है जिसकी मदद से ये बहुत ही ज़्यादा क्रीमी बनेगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। अब 1 चम्मच मैंने ऑयल लिया है, इसमें मैंने 2 टेबलस्पून डाल दिए हैं मैदे के, और मैदे को मैंने इधर अच्छे से थोड़ा सा रोस्ट कर लेना है। इस तरह से भून लेंगे ताकि मैदे का जो कच्चापन है ये ख़त्म हो जाए। अगर हम मसाले के साथ ही इसको करते तो इसको भुनने में टाइम लगता, इस तरह से ये जल्दी ही भुन जाएगा और इसका जो कच्चापन होता है वो ख़त्म हो जाएगा। तो इस तरह से इसको हमने अच्छे से भून लिया है। अब तमाम मिक्सचर जो है इसको अच्छे से इसके साथ अब मिक्स कर लेंगे। ये देखिए अब इसको सारे को हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। बहुत ही अच्छा और क्रीमी सा इसका टेक्सचर आएगा। आपको ऐसे लगेगा कि आपने इसमें चीज़ ऐड की हुई है, बहुत ही फ्लेवर इसका ज़बरदस्त आएगा। तो रेसिपी आपको ज़रा सी अच्छी लगी हो तो आपने चैनल को सब्सक्राइब लाजमी ही करना है। अब 1 कप इसमें दूध शामिल कर दिया है। इतने से मटेरियल मैंने 1 कप दूध शामिल किया है। अब नॉर्मल फ्लेम पे इसको हमने अच्छे से कुक करना है। इसको हमने इतना कुक करना है कि ये जो मटेरियल है ये चिपकना ख़त्म हो जाए और एक अच्छा सा ये इसका जो होता है मिक्सचर सा बन जाए। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि आपने इसको कितना कुक करना है।
اس کو ہم نے چمچ چلاتے ہوئے اچھے سے کوک کر لینا ہے۔ یہ دیکھیں سارا جو دودھ ہے وہ اچھے سے ایبزارب ہو چکا ہے، اس کے اندر پک چکا ہے، اور اس کو ہم نے اس طرح سے ہی کوک کرتے جانا ہے۔ اور یہ دیکھیں نیچے سے جو ہے چپکنا بند ہو چکا ہے، اور یہ مٹیریل جو ہے ایک بائنڈنگ اس کی بہت سٹرونگ سی بن چکی ہے۔ اب میں نے 2 عدد آپ بڑے آلو لے لیں، میں نے چھوٹے چھوٹے 4 سے 5 عدد آلو لیے تھے، ان کو بوائل کر لیا تھا۔ تو بوائل کرنے کے بعد اس کو ٹھنڈا کرنا بہت زیادہ ضروری ہے، آپ نے اس کو فل ٹھنڈا کرنا ہے، پھر اس کو میش کرنا ہے۔ اگر آپ گرم آلو کو میش کریں گے تو یہ لیسلا لیسلا سا ہو جائے گا، جو کہ بالکل بھی اچھا نہیں لگتا۔ تو آپ نے اس کو اس طرح سے فل ٹھنڈا کرنا ہے اور اچھے سے اس کو میش کرنا ہے۔ تو آپ یہ تمام چیزیں جو ہے اس کو بنا کے آپ رمضان سے پہلے اس کو فریز کر لیں، تاکہ آپ کا دسترخوان جو ہے بہت ہی اچھی اور مزیدار سی اور بجٹ فرینڈلی ریسپی کے ساتھ بھرا رہے۔ تو یہ دیکھیں اس کو اچھے سے ہم نے میش کر لیا ہے۔ تو آلو کا جو ہے ٹھنڈا ہونا بہت زیادہ ضروری ہے، تو آپ نے بھی آلو کو فل ٹھنڈا کرنا ہے۔ اب اس میں ڈال دوں گی اوریگینو 1 چائے کا چمچ، اور ساتھ ہی اس میں میں ڈال دوں گی ہرا دھنیا۔ اگر آپ کے پاس اوریگینو نہیں ہے تو آپ مت ڈالیے گا، لیکن اگر آپ ڈالیں گے تو اس کا فلیور اتنا آؤٹ سٹینڈنگ آئے گا کہ آپ حیران ہو جائیں گے، بہت ہی زیادہ ٹیسٹی یہ بنے گا۔ تو آپ میں تو پریفر کرتی ہوں کہ آپ اس کو لازمی ڈالیں، اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ سکپ بھی کر سکتے ہیں۔ تو وہ جو مٹیریل ہم نے بنا کے رکھا تھا چکن کا وہ اس میں شامل کر دیں گے، اور اس کو ہم نے ہاتھوں کی مدد سے اچھے سے مکس کرنا ہے۔ آپ چاہیں تو چمچ کی مدد سے بھی کر سکتے ہیں، لیکن ہاتھوں سے جو مکسنگ ہوتی ہے وہ بہت ہی زبردست ہوتی ہے، تمام مسالے جو ہے ایکولی اچھے سے مکس ہو جاتے ہیں۔ تو اس کو ہم نے اچھے سے اس طرح سے مکس کر لینا ہے۔ یہ دیکھیں اچھے سے مکس ہو چکا ہے۔ اب ہاتھوں کو ہم نے آئل سے گریس کر لینا ہے، اور اس طرح سے تھوڑا سا پورشن لیں گے ہم اس مکسچر کا، اور کباب اس کا جو کراکٹس ہے اس کو ہم اس طرح سے شیپ دے دیں گے۔ آپ چاہیں تو اس کو راؤنڈ شیپ بھی دے سکتے ہیں، میں نے اس کو اس شیپ میں بنایا ہے۔ تو چکن پاکٹ جو کراکٹس ہیں یہ بہت زبردست سے ہمارے ریڈی ہو چکے ہیں۔ آپ کو اس طرح سے بنا لینا ہے اس کو۔ یہ دیکھیں تھوڑے سے چکن سے اور آلو سے کتنے زیادہ بنے ہیں۔ اب اس کی کوٹنگ جو کریں گے اس میں ہم نے سب سے پہلے اس کو میدے میں اس طرح سے کوٹ کر لینا ہے۔ پھر 1 عدد میں نے انڈا لیا ہے، اس کو ہم نے انڈے میں اس طرح سے ڈپ کر لینا ہے، اور ساتھ ہی اس کو بریڈ کرمز میں اس طرح سے کر لیں گے کوٹ۔ آپ چاہیں تو بریڈ کے سلائسز لے کے اس کو اپنے مکسی جار میں مکس کر کے اچھے سے اس کے بریڈ کرمز بنا سکتے ہیں، بہت ہی ایزی طریقہ ہے۔ اگر آپ بازار سے نہیں لا سکتے تو آپ اس طرح سے بنا لیں، اگر بازار سے لائیں گے تو آپ کا یہ 1 پیکٹ کافی ٹائم پورا رمضان چل جائے گا۔ تو یہ تھوڑے سے ہم نے بریڈ کرمز اس میں سے نکال لیے تھے، اور اس کو اس طرح سے کر کے ہم نے ڈش میں نکال لیا ہے۔ تو اس کو ہم فریز بھی کر سکتے ہیں زپ لاک بیگ میں ڈال کے۔ تو اب میں اس کو فرائی کروں گی، کچھ پیسز میں اس کے رکھ دوں گی اور کچھ میں اس کو فرائی کروں گی۔ آپ اس کو بچوں کے لنچ باکس میں بھی دے سکتے ہیں۔ تو آئل جو ہے بہت زیادہ ہم نے گرم نہیں کرنا ہے، نارمل ہی گرم رکھنا ہے، نہیں تو یہ جل جائیں گے اور کرسپی نہیں بنیں گے۔ اب نارمل فلیم پہ ہم نے اس کو ڈال دیا ہے، اور اس کو گولڈن براؤن ہونے تک ہم نے اچھے سے فرائی کرنا ہے۔ تو آپ یہ ریسپی جو ہے اس کو آپ سٹور بھی کر سکتے ہیں۔ رمضان میں یہ بہت ہی لائٹ مسالوں والی ریسپی ہے، آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجئے گا۔ اگر ریسپی ذرا سی بھی اچھی لگی ہو تو آپ نے چینل کو لازمی سبسکرائب کرنا ہے، اور بیل آئیکن پہ لازمی کلک کرنا ہے، یہ مت بھولیے گا، کیونکہ رمضان کے لیے بہت ہی اچھی بجٹ فرینڈلی اور بہت یونیک سی ریسپیز میں لے کے آ رہی ہوں۔ تو آپ نے اس کو لازمی سبسکرائب کرنا ہے اور بیل آئیکن پہ کلک کرنا ہے۔ اب یہ دیکھیں ایک سائڈ سے لائٹ گولڈن سے ہو چکے ہیں، اب اس کی سائڈز کو ہم پلٹ دیں گے۔ یہ دیکھیں کتنا خوبصورت کلر آیا ہے اور کتنے یہ کرسپی بن رہے ہیں۔ آپ اس کو افطار پلیٹر میں لازمی شامل کیجئے گا۔ یہ دیکھیں اس کو ہم نے اچھے سے فرائی کر لیا ہے، اسی طرح سے ہم اس کو دوسری سائڈ سے بھی اچھے سے فرائی کریں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں تو آپ اس میں چیز بھی ڈال سکتے ہیں، جب مکسنگ کریں تو اس میں آپ چیز بھی ڈال سکتے ہیں، اگر آپ کے پاس موجود ہے تو اس کا ذائقہ جو ہے اور زیادہ بڑھ جائے گا۔ اگر نہیں ہے تو آپ اس کو سکپ بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ ہم نے جو دودھ اس مکسچر میں ڈالا تھا اس سے بھی بہت اچھا اس کا فلیور آیا ہے، دودھ اور اوریگینو سے بہت ہی زبردست اور بہت ہی اچھا فلیور آیا تھا۔ تو اگر آپ اس کے علاوہ بھی آپ چیز شامل کرنا چاہتے ہیں تو آپ لازمی شامل کیجئے گا، اگر نہیں ہے تو آپ اس کو سکپ بھی کر سکتے ہیں۔ اس طرح سے بھی آپ کو بہت ہی اچھا سا اس کا فلیور آئے گا، بہت سٹرونگ فلیور آئے گا۔
یہ دیکھیں کباب ہمارے جو کراکٹس ہیں یہ بہت زبردست سے فرائی ہو چکے ہیں. اب اس کو ہم نے پلیٹ میں نکال لینا ہے. آپ چاہیں تو اس کو لنچ باکس میں بھی دے سکتے ہیں. آپ کے بچوں کو یہ بہت ہی زیادہ پسند آنے والے ہیں کیونکہ اس میں مسالے بھی بہت کم ہیں اور بچے ایسی چیزیں بہت شوق سے کھاتے ہیں. تو آپ نگٹس کی جگہ یہ چیزیں گھر پہ بنا کے دیں بچوں کو تو بچے بہت زیادہ خوش ہو جائیں گے. تو ریسپی اگر آپ کو ذرا سی بھی اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ میری ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. تو ملتے ہیں نیو ہیلدی اور ٹیسٹی ریسپی کے ساتھ. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے اور اپنی ڈھیر ساری دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.